बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 17 मार्च 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो आप टीवी को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मस्जिद हरम में दिल का दौरा पड़ने के 2 मिनट के अंदर गैर मुल्की ज़ायर को तिब्बी इमदाद। सऊदी पैरामेडिक्स ने मस्जिद हरम में दिल का दौरा पड़ने के 2 मिनट के अंदर एक गैर मुल्की ज़ायर को तिब्बी इमदाद फराहम की है। एसपी के मुताबिक पैरामेडिक्स को शाम 4:06 पर एक 60 साल अलजायरी ज़ायर मस्जिद के बैरूनी हिस्से में बेहोश होने की इत्तला मिली थी। एम्बुलेंस टीम फौरी तौर पर पहुंची और मरीज को मेडिकल ट्रीटमेंट दिया। चेस्ट कंप्रेशन डिवाइस और इलेक्ट्रिकल जो डेफिब्रिलेटर होता है उसकी मदद से 2 मिनट में धड़कन बहाल कर दी। उसके बाद मरीज को मज़ीद देखभाल के लिए करीबी सेहत के मरकज़ मुंतकिल कर दिया गया। मक्का मुकर्रमा में सऊदी रेड क्रिसेंट अथॉरिटी ने रमज़ान के दौरान फौरी तिब्बी इमदाद की फराहमी के लिए इक़दाम किए हैं। रमज़ान में अब तक 242 एमरजेंसी केसेस को फौरी तौर पर करीबी सेहत मरकज़ तक पहुँचाया गया। मदीना कार्डिक सेंटर ने रमज़ान के पहले 15 दिन के दौरान 5 मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले उम्रा ज़ायरीन की ओपन हार्ट सर्जरी जबकि 7 ज़ायरीन की कार्डिक कैथराइजेशन की है। मदीना सेहत मरकज़ ने रमज़ान के दौरान 70 से ज़्यादा नेशनलिटी से ताल्लुक़ रखने वाले 23,014 अफराद को मेडिकल और एमरजेंसी सर्विसेज फराहम की हैं। रमज़ान की रौनक मस्जिद हरम और उसके इतराफ़ रूह परवर फ़ज़ाई मनाज़िर। मस्जिद हरम और मोहलिक जो सहनों में जो रमज़ान के दौरान नेशनल सिक्योरिटी के इदारे की टीमें मुसलसल फ़ज़ाई निगरानी करती हैं, जिसका मकसद रश को कंट्रोल करने के लिए ग्राउंड यूनिट को मुतला करना है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के फोटोग्राफर्स ने नेशनल सिक्योरिटी के हेलीकॉप्टर से मस्जिद हरम और उसके बैरूनी सहनों के रूह परवर मनाजिर की अक्कासी की है। फ़िज़ा से ली गई तस्वीर में मस्जिद हरम में ज़ायरीन की बड़ी तादाद को देखा जा सकता है जो तवाफ़ बैतुल्लाह में मसरूफ़ हैं, जबकि दीगर तस्वीर में मस्जिद हरम और उसके इतराफ़ की खूबसूरती के मनाज़र दिखाई दिए हैं, जिनमें क्लॉक टावर्स भी शामिल है। मस्जिद हरम में की जाने वाली हालिया तोसी की तस्वीर भी नुमायाँ हैं, जिन्हें देखकर इस अज़ीमुश्शान तोसी का बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। इंडियन कौंसिल की जानब से ऑर्गेनिक इफ्तार का एहतमाम किया गया। जद्दा में कायम इंडियन कौंसलेट की जानब से गर्मजोशी के साथ यकजहती का मुजाहरा करते हुए ऑर्गेनिक इफ्तार का एहतमाम किया गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक इफ्तार तकरीब में सऊदी हुकूमत के नुमाइंदे, सफारती एहलकार, इंडियन तारकिन वतन के अलावा कारोबारी शख्सियात, मीडिया और सकाफत के शोबों से मुंसलिक अफराद ने शिरकत की है। सऊदी अरब में इंडियन सफीर डॉक्टर सुहेल एजाज ने हमदर्दी और खिदमत के बुनियादी असूलों के साथ रमज़ान की अहमियत पर इजहार ख्याल किया। सुहेल एजाज ने खास तौर पर तजारत, सकाफती तबादले और पायदार तरक्की के शोबों में इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान मजबूत ताल्लुकात का जिक्र किया। इस मौके पर कौंसल जनरल फ़हद अहमद खान सूरी ने तकरीब के मौजू ऑर्गेनिक इफ्तार के बारे में वजाहत की। इंडिया समेत दुनिया भर में नामियाती ज़राअत की बढ़ती हुई अहमियत के बारे में बताया। इफ्तार डिनर में नामियाती अज़ा से तैयार किए गए इंडिया के भरपूर और लजीज जायकों वाले मुख्तलिफ पकवान भी पेश किए गए। यह पकवान आइंदा नस्लों के लिए माहौल के तहफ़्फ़ुज़ की कोशिशों के साथ उनकी फलाह व बहबूद और सेहत के अज़म की अक्कासी कर रहे थे। रीसाइक्लिंग से दोबारा इस्तेमाल के काबिल माहौल दोस्त अहराम की तैयारी। रमज़ान के महीने में दुनिया भर से उम्रा ज़ायरीन की बड़ी तादाद मक्का मुकर्रमा पहुँच रही है। उम्रा अदायगी के लिए सादगी, पाकीज़गी, इत्तेहाद और अकीदत की इलामत अहराम लाजमी जुज़्व है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वज़ारत सकाफ़त के फैशन कमीशन ने अहराम के दोबारा इस्तेमाल को फ़रोग़ देने के लिए इस्तेमाल शुदा अहराम को रीसाइक्लिंग के ज़रिए माहौल दोस्त अहराम के नाम से मुतारिफ़ करवाया है। मुक़द्दस इस्लामी रवायात की पासदारी करते हुए यह अहराम माहौल में आलूदगी के तहफ़्फ़ुज़ में भी मदद फराहम करता है। सऊदी इन्वेस्टमेंट रिसाइकलिंग कंपनी और माहौल दोस्त फैशन फर्म तदवीम के इश्तराक से यह मनसूबा जारी किया गया है, जिसमें इस्तेमाल शुदा अहराम को टेक्सटाइल रिसाइकलिंग निज़ाम के ज़रिए ख़ास तरीके से नए पायदार अहराम में तब्दील किया जाता है। हर साल उम्रा ज़ायरीन के लिए लाखों अहराम तैयार किए जाते हैं और उम्रा अदायगी के बाद उनका इस्तेमाल नहीं रहता। इसलिए सऊदी फैशन कमीशन ने इस मसले के हल और टेक्सटाइल के बड़े पैमाने पर ज़िया को कम करने के लिए रीसाइक्लिंग का इक़दाम अपनाया है। इस नए मनसूबे का मकसद सार्फिन में फैशन रीसाइक्लिंग के बारे में आगाही बढ़ाना और सऊदी अरब में टेक्सटाइल इंडस्ट्री के फ़रोग़ से इकॉनमी की तरक्की में मदद देना है। सऊदी कमीशन के CEO बुराक शाकमाक ने बताया कि जब आप हज के दौरान लिबास के बारे में सोचते हैं तो ख़ास तौर पर अहराम एक ऐसा लिबास है जो एक ही वक्त में बड़ी तादाद में फ़रोख्त और इस्तेमाल होता है। कंपनियां कारकुनों को हाउसिंग और ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस देने की पाबंद।
سعودی عرب میں افرادی قوت کے ماہر حمود العظیمی کا کہنا ہے کہ وزارت افرادی قوت نے کمپنیوں کو اس بات کا پابند کیا ہے کہ وہ کارکنوں کو ہاؤسنگ اور ٹرانسپورٹیشن الاؤنس ادا کریں جو اس سے پہلے آپشنل تھا۔ سعودی ٹی وی اور اخباریہ سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے مزید کہا، وزارت کا یہ اقدام سعودی عرب میں کام کے معیار اور کارکنوں کے معیار زندگی کو بلند کرنے سے عبارت ہے۔ ماہر افرادی قوت کا کہنا تھا کہ وزارت کے قانون کا اطلاق سعودی عرب میں تمام سعودی اور غیر سعودی کارکنوں پر ہوگا، جس میں کسی قسم کی تخصیص نہیں۔ سعودی عرب میں نئے لیبر لا کا نفاذ کیا گیا ہے۔ نئے قانون کی منظوری سعودی کابینہ نے 6 اگست 2024 کو جاری کی تھی۔ نئے قانون کے تحت سعودی عرب میں غیر ملکی کارکنوں کا معاہدہ ملازمت ہونا ضروری ہے، جس میں معاہدے کے آغاز اور آخری تاریخ کا اندراج اہم ہوگا۔ واجبات کے حوالے سے کارکن کو رہائش اور ٹرانسپورٹ یا ان کا متبادل فراہم کرنا کفیل کے ذمہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ملازمت ختم کرنے کی صورت میں کفیل کو 60 دن کا نوٹس جاری کرنا ہوگا، جبکہ کارکن کے مستعفی ہونے کی صورت میں 30 دن کا نوٹس کافی ہوگا۔ اوور ٹائم کے حوالے سے نئی تبدیلی کے مطابق آجر کو اوور ٹائم پر اضافی اجرت دینا ہوگی، جو فی گھنٹہ کے حساب سے طے کی جائے گی، جس میں بنیادی اجرت کا 50% اضافی شامل ہوگا۔ پانی کے ساتھ کھانے کی کوشش کریں۔ افطاری میں کتنی کھجوریں کھانا بہتر ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں افطار کے دوران سب سے اچھا کام مختلف قسم کی کھجوریں کھا کر افطاری کا آغاز کرنا ہوتا ہے۔ افطاری کے دوران کتنی کھجوریں کھانا بہتر ہے؟ اس حوالے سے سعودی عربیہ نے مصنوعی ذہانت سے مثالی تعداد کے بارے میں پوچھا تو اس کا جواب کچھ یوں تھا: رمضان میں افطاری کے دوران اور اس کے بعد کھجوروں کی جو تعداد ہے ہر شخص کے لیے مختلف ہو سکتی ہے، لیکن افطاری کے بعد 3 سے 5 کھجوریں کھانا افضل ہے۔ جو افطار اور سحر میں کھجور کے فائدے یہ ہوتے ہیں کہ توانائی فراہم کرتا ہے۔ کھجور میں قدرتی شکر ہوتی ہے جو طویل عرصے تک روزے کے دوران جسم کو توانائی فراہم کرنے میں مدد دیتی ہے، ہاضمے کو بہتر بناتی ہے۔ کھجور میں فائبر ہوتا ہے جو ہاضمے کو بہتر کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اور نمبر 3 پر بھوک کو کم کرتا ہے۔ کھجور میں فائبر ہوتا ہے جو اگلے دن کے روزے کے دوران بھوک کو کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ دل کی صحت کو بہتر بناتا ہے۔ کھجور میں اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں جو دل کی صحت کو بہتر بنانے میں مدد دیتے ہیں۔ وہ عوامل جو کھانے کے لیے کھجوروں کی بہتر تعداد کو متاثر کرتے ہیں، ان میں بوڑھے لوگوں کو کھجور کم کھانی چاہیے۔ جو لوگ موٹاپے کا شکار ہوتے ہیں انہیں کم کھجور کھانی چاہیے۔ جو لوگ صحت مند غذا کی پیروی کرتے ہیں انہیں بھی کم کھجوریں کھانی چاہیے۔ اور پانی کے ساتھ کھجور کھانا، اس سے ہاضمہ بہتر ہوتا ہے۔ دیگر کھانوں کے ساتھ کھجور کھانا ہاضمہ بہتر کرنے میں مدد دیتا ہے۔ زیادہ مقدار میں کھجور کھانے سے پرہیز کریں کیونکہ اس سے جسم میں داخل ہونے والی کیلوریز میں اضافہ ہو سکتا ہے جس سے وزن بڑھ سکتا ہے۔ ریاض میں پبلک بس نیٹ ورک کی ڈپلومیٹک کوارٹرز تک توسیع۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں پبلک بس نیٹ ورک کو ڈپلومیٹک کوارٹرز تک توسیع دے دی گئی، جہاں بہت سے غیر ملکی سفارت خانے موجود ہیں۔ نئے بس روٹس جو ہیں وہ کنگ سعود یونیورسٹی اسٹیشن سے ڈپلومیٹک کوارٹر تک روزانہ صبح 6:30 بجے سے شروع اور نصف شب کو اختتام پذیر ہوں گے۔ عرب نیوز کے مطابق پبلک ٹرانسپورٹ کا مکمل شیڈول درب اپلیکیشن پر دستیاب ہے۔ رائل کمیشن فار ریاض سٹی شہر میں پبلک ٹرانسپورٹ نیٹ ورک میں توسیع کے لیے کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ یاد رہے کہ دسمبر 2024 میں ریاض میٹرو کا آغاز کیا گیا تھا، جس کے 6 روٹس ہیں: بلو لائن جس کی لمبائی 25.3 کلومیٹر ہے، اورنج لائن 40.7 کلومیٹر طویل ہے، یلو لائن کی لمبائی 29.5 کلومیٹر ہے، گرین لائن کی لمبائی 12.9 کلومیٹر ہے، جبکہ پرپل لائن 29.7 کلومیٹر طویل ہے۔ رائل کمیشن بس نیٹ ورک کو بڑھانے کے لیے بھی کام کر رہا ہے۔ ریاض میں اب 2,850 سے زیادہ بس اسٹاپ اور اسٹیشنز ہیں جو 1,905 کلومیٹر فاصلے کا احاطہ کرتے ہیں۔ ان کی یومیہ گنجائش 5 لاکھ ہے۔ رمضان المبارک میں پیاس اور سر درد پر قابو پانے کے طریقے جنہیں کم لوگ جانتے ہیں۔ رمضان المبارک کے دوران روزہ داروں کو پیاس لگنا یا سر درد معمول کی بات ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ان مسائل پر قابو پانے میں مدد مل سکتی ہے۔ اس حوالے سے مصری فارماسسٹ اور نیوٹریشنسٹ سیف الدین کے 4 لاکھ فالوورز ہیں۔ انہوں نے اپنے انسٹاگرام پر کئی عادات شیئر کی ہیں جس سے آپ کو ہیلپ مل سکتی ہے۔ رمضان مبارک میں پیاس کم کرنے کے لیے سیال سے بھرپور سحری کھانے کی سفارش کی جاتی ہے، جیسے پانی سے بھرپور پھل، سبزیاں، اور اس کے علاوہ سر درد اور پیاس پر قابو پانے کے لیے افطار اور سحری کے درمیان وافر مقدار میں پانی پینے کی سفارش بھی کی جاتی ہے۔
سر درد سے بچنے کے لیے جو ہے سافٹ ڈرنکس، کافی اور چائے سے پرہیز کریں۔ نمکین یا مسالہ دار کھانوں سے پرہیز کریں جو پیاس کو بڑھاتے ہیں۔ یہ بھی سفارش کی جاتی ہے کہ سورج کی روشنی کی ڈائریکٹ نمائش سے گریز کیا جائے اور ٹھنڈا شاور لینے سے جسم کو نمی اور پیاس کے احساس کو کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ مصری ڈاکٹر افطاری کے بعد 20 سے 30 منٹ تک جو ہے واک کرنے کا مشورہ بھی دیتے ہیں، جس سے ہاضمہ بہتر ہوتا ہے، خون کی گردش تیز ہوتی ہے اور شام کے وقت ہلکی جسمانی سرگرمی نیند کے معیار کو بہتر بناتی ہے، جس سے جسم اگلے دن کے روزے کے لیے زیادہ تیار ہونا آسان ہو جاتا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔